اس لیے میں سلاتا وقت گیٹ بھاگ کے آئی ہوں، گیٹ کے اوپر سے بھاگ کے آئی ہوں، گیٹ ٹپ کے آئی ہوں. یہ ٹیپل شہر میں نہیں تھا، کہ لڑکا وہاں لے گیا تھا، 1 لاکھ روپیہ لیا اس نے مجھے وہاں بیچ کے، تو خود چلے گیا. اس سے 1 لاکھ روپیہ لیا ہے نا، سائیں سے. بابا ہے، سائیں ہے، وہ بھی بغیر بیچتا، لڑکیاں بیچتا ہے وہ. اچھا ابھی آپ کا کیا مطالبہ ہے، کہاں جاؤ گی؟ ہم سیالکوٹ. سیالکوٹ تمہارے ابو امی کو پتا ہے کیا؟ پتا ہے. انہوں نے کیا کہنا، انہوں نے کہا کہ آ جاؤ.